اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد مبارك وسلم عليه. يا الله گناہگار ہیں، سیاہکار ہیں، خطاکار ہیں، ہماری خطائیں معاف فرما. یا اللہ اپنے حبیب پاک کی محبت عطا فرما. یا اللہ اپنے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کامل اتباع نصیب فرما. یا اللہ ہمیں اپنا ذاکر بنا، اپنا شاکر بنا، صبر جمیل کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہم سب کو نمازی بنا، ہماری نمازوں کو معراج بنا، قبولیت کا شرف عطا فرما. یا اللہ ہمارے گھر میں دینداری پیدا فرما، ہمارے بچوں کو نیک صالح بنا، بچوں کو صدقہ جاریہ بنا، دنیا میں راحت کا ذریعہ بنا. یا اللہ تمام آفات و بلیات سے ہمیں نجات عطا فرما. یا اللہ جو دوست مصیبتوں میں، پریشانیوں میں، سیلاب کی وجہ سے، رب کریم سب کے لیے ثانیاں پیدا فرما، اپنے فضل و کرم سے رب کریم تکالیف کو دور فرما، ان کی ضروریات کو پورا فرما. یا اللہ ہمارے نفوس کی اصلاح فرما. یا اللہ شیطان کے شر سے بچا، نفس کے دھوکوں سے بچا. یا اللہ سب کی معاشی تنگیاں دور فرما، قرضوں سے نجات عطا فرما، ظاہری باطنی مرضوں سے شفائے کلی عطا فرما. یا اللہ ملک پاکستان کی حفاظت فرما، ملک پاکستان کو اسلام کا قلعہ بنا. یا اللہ ملک سربراہوں کو حمیت اور غیرت عطا فرما. یا اللہ ملک سربراہوں کو اپنا خوف عطا فرما، رعیت کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ جہاں جہاں مسلمان آباد، ان کی عزت، اپنی جان مال کی حفاظت فرما. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و علی صحابہ اجمعین برحمتہ الراحمین.